أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعده اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين ويورز اند لسنرز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین وسامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن کی بات سے کیا کرتے ہیں یا حدیث کی بات ہوا کرتی ہے آج ساتویں پارے کی پہلی آیت ہے اور ویسے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 83 فرمایا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيدُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فاکتبنا مع الشاہدین اور جب سنتے ہیں وہ جو رسول کی طرف اترا تو ان کی آنکھیں دیکھو کہ آنسوں سے ابل رہی ہیں اس لیے کہ وہ حق کو پہچان گئے کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم ایمان لائے تو ہمیں حق کے گواہوں میں لکھ لے ناظرین یہ آیت کریمہ جو ہے اس کا اگر ہم پس منظر دیکھیں شان نزول دیکھیں تو ناظرین یہ معاملہ یہ ہے کہ نجاشی بادشاہ کے دربار میں حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ ناظرین یہ موجود تھے اور دیگر مسلمان بھی موجود تھے اور جب نجاشی بادشاہ نے درخواست کی کہ کیا کلام ہے تمہارے نبی کیا دعویٰ کرتے ہیں یہ جو کتاب آئی ہے یہ کتاب کیا ہے کون سی کتاب ہے کس کی کتاب ہے تو ناظرین پھر جب اس نے یہ فرمائش کی کہ مجھے پڑھ کے سناؤ طویل واقعہ ہے میں اس کو مختصرا عرض کر رہا ہوں تو پھر حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے ناظرین سورہ مریم اور سورہ طہٰ کی آیات پڑھ کر سنائیں تو نجاشی بادشاہ اور اس کے درباری جن میں اس کی قوم کے علماء بھی موجود تھے احبار بھی موجود تھے وہ سب زار و قطار رونے لگے اسی طرح نجاشی کی قوم کے 70 آدمی جو حضور نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے تو حضور نبی کریم علیہ السلام سے جب سورہ یاسین کو سنا تو سن کر بہت روئے تھے ناظرین یہ قرآن کلام ہی ایسا ہے اور اس کی روانی سمندروں دریاؤں کی مانند ہے ناظرین اس کی ٹھنڈک ناظرین عجیب و غریب ٹھنڈک ہے اس کی مٹھاس ناظرین یہ شکر کیا حیثیت رکھتی ہے اس کی مٹھاس عجیب و غریب مٹھاس ہے کہ جو اس کلام کو سن لے تو وہ ناظرین اسی کلام کا ہو جاتا ہے میں یہاں پر پڑھ رہا تھا قاری عبدالباسط صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ میں تو ان کی تلاوت بہت شوق سے سنتا ہوں بچپن سے سنتا آ رہا ہوں کسی تعارف کے محتاج نہیں بہت بڑے قاری قرآن ہیں اور ناظرین جن کا پڑھنا ایسا ہے کہ جب بھی آپ اگر اکیلے میں ان کی تلاوت لگائیں اور سنیں تو عجیب و غریب کیفیات طاری ہو جاتی ہے وہ کہیں پر کسی صحافی کو انٹرویو دے رہے تھے ناظرین یہ بہت پرانا واقعہ ہے ظاہر ہے کہ اب تو ان کے انتقال کو بھی ایک طویل عرصہ گزر چکا ہے بچپن میں نے سنا تھا کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے تو معاملہ یہ تھا کہ کہیں انٹرویو ان کا چھپا کافی عرصے کے بعد تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ انہوں نے کسی صحافی کو انٹرویو دیا کہ اس وقت جو مصر کے حاکم تھے تو وہ کہیں کسی غیر مسلم کنٹری کا دورہ کرنے کے لیے گئے میں کنٹری کا یہاں پر نام نہیں لیتا تو وہاں پر دورہ کرنے کے لیے گئے تو اس وقت وہاں پر کمیونزم کا دورہ تھا تو انہوں نے مصر کے حاکم کو بھی دعوت دی کہ تم جو ہے وہ کمیونزم کا پرچار کرو اپنے ملک میں ہم تمہیں ایڈ بھی دیں گے تمہاری مدد بھی کریں گے تمہارے ملک کو بنا دیں گے اب مصر کا جو حاکم تھا اس نے انکار تو کیا لیکن کوئی اسلام کے بارے میں حقانیت پیش نہ کر سکا ظاہر ہے کہ عام طور پر جو حکمران پہلے ہوا کرتے تھے انہیں سب معلوم ہوتا تھا وہ علماء ہوا کرتے تھے لیکن آج کل ناظرین ایسا نہیں ہے وہ اسلام کے بارے میں کچھ نہیں جانتے نتیجہ پھر آپ کے سامنے ہے نا آج کہ آج کون اسلام کے قریب ہو رہا ہے
کوئی ایسا حاکم ہے جو جا کر اسلام کی حقانیت کو واضح کرے؟ نہیں ملتا. اللہ رب العالمین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے متبعین میں سے ہمیں حکمران نصیب فرمائے. نام لینا بہت آسان ہے لیکن کہ ہم عمر کا نظام لائیں گے, نام لینا بہت آسان ہے لیکن ناظرین یہ کرنا, کر کے دکھانا اتنا آسان نہیں ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ واپس آ گئے اور ان کے دل میں قلق تھا کہ میں نے انکار تو کیا ہے, یہ تو اچھا کام کیا لیکن میں اسلام کی حقانیت پیش نہ کر سکا. کچھ عرصے کے بعد دوبارہ اسی کنٹری کا دورہ تھا تو قاری صاحب کہتے ہیں, فرماتے ہیں کہ مجھے حاکم وقت کا فون آیا, پریزیڈنٹ کا فون آیا, مجھے کہا کہ تم میرے ساتھ چلو. کہا کہ جب میں وہاں گیا تو ان کی موجودگی میں جب اسلام کے بارے میں بات ہوئی تو مجھے میرے پریزیڈنٹ نے اشارہ کیا کہ قرآن کی تلاوت سنا. کہا کہ جب میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا تو میں نے انہی آیات کا انتخاب کیا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن پڑھ رہی تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل پر اثر ہو چکا تھا. طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی الرحمن علی العرش استوى. ایسی آیات کا جب میں پڑھ رہا تھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ آس پاس میری سراؤنڈنگ میں جتنے لوگ سن رہے تھے وہ سب زار و قطار رو رہے تھے. ناظرین یہ قرآن کلام ہی ایسا ہے کیونکہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے, یہ اللہ رب العالمین کا کلام ہے. سیدنا صدیق اکبر جب اسے پڑھا کرتے تو آس پڑوس کے لوگ عورتیں روتے ہوئے اپنے گھروں سے باہر نکل آتے ہیں. ناظرین یہ تو غیر مسلموں کے دلوں پر اثر کرتا ہے, تو یہ قرآن ہمارے دلوں پر اثر کیوں نہیں کرتا؟ ہم قریب ہونے کی کوشش نہیں کرتے. اس پلیٹ فارم سے, اس پروگرام سے ہمارا ایک عظیم مقصد یہی ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ جن مسلمان بھائیوں کا, ماؤں بہنوں کا تعلق قرآن سے کمزور ہوا ہے اسے مضبوط کرنا, جن کا تعلق ٹوٹ چکا ہے اسے اثر نو استوار کرنا, تاکہ قرآن سے ہم جڑ جائیں تو ہماری دنیا اور آخرت سنور جائے. اللہ تعالی ہم سب کو ناظرین قرآن سے جڑے رہنے کی توفیق نصیب فرمائے.